أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى، شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أم تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. في 6 مسائل، اس میں 6 مسئلے تھے. پہلی بات تھی وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ، کہ جب اللہ نے آدم کی، بنی آدم کی پیٹھوں سے ان کی ضروریت کو لیا نکالا، تو اس پہ بات چل رہی تھی. اور وقت ترمیزی ہو وسخ و نبی ہو رہی رہتا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ روایت گزر چکی تھی صفحہ 377 پہ، آخری پیراگراف ہے. وروا عبداللہ ابن عمر عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ قال، عبداللہ ابن عمر نے نبی کریم سے روایت کی ہے، اخذوا من ظہری كما يؤخذ بالمشط من الراس، جیسے سر میں کنگھی پھیری جاتی ہے اسی طرح جو ہے وہ آدم علیہ السلام کی پیٹھ سے یہ نکالے گئے، لیے گئے. وجعل الله لهم عقولا كنملة سليمان، تو اللہ تعالیٰ نے وہ سلیمان علیہ السلام کے ساتھ بات کرتی چونٹی جو تھی اس کی طرح ان کو عقل عطا کر دی. واخذ عليهم الأعداء بأنه ربهم، بأنه ربهم، اور اللہ نے ان سے وعدہ لیا کس بات کا، کہ وہ ان کا رب ہے. وہ ان لا الہ غیر، اور توحید کا بھی وعدہ لیا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. فاقروا بذلك والتزموا، انہوں نے اللہ کو اپنا رب بھی مان لیا اور توحید کو بھی تسلیم کر لیا اور اس کو لازم پکڑا. وعلمهم بانه سيبعث الیہم الرسل، اور پھر ذریت آدم کو اللہ رب العزت نے اس بات کی بھی تعلیم دے دی اور اس بات کی بھی خبر دے دی کہ اللہ ان کی طرف جو ہے وہ رسولوں کو بھیجے گا. فشہد بعضهم علی بعض، تو پھر اللہ نے کچھ کو کچھ پر، ایک دوسرے پر ان کو جو ہے گواہ بنایا، انہوں نے ایک دوسرے پر گواہی دی. قال ابی بن کعب واشهد علیہم السماوات السبع، اللہ نے 7 آسمانوں کو ان پر جو ہے وہ گواہ بنایا. فلیس من احد یولد الی یوم القیامت الا وقد اخذ علیہ العہد، اور قیامت تک پیدا ہونے والا کوئی بھی ایک ایسا نہیں ہے جو ہو گزرا، مگر یہ ہے کہ اس پر جو ہے وہ یہ وعدہ لیا گیا. وقت اختلف فی الموضع الذی اخذ فیہ المیثاق حین اخرجوا، وہ جگہ جہاں پر ان کو نکالنے کے بعد پیچھے اپنے ابا کی پشت سے جہاں وعدہ لیا گیا، اس جگہ کے بارے میں اختلاف کیا گیا ہے. اعلیٰ اربعۃ اقوال، 4 قول ہیں. فقال ابن عباس ببطن نعمان، ابن عباس کہتے ہیں کہ یہ بطن نعمان میں، واد الی جنب عرفہ، عرفہ کے جو ہے وہ پڑوس میں اور عرفہ کے جو ہے وہ پہلو میں ایک وادی ہے جیسے بطن نعمان کہا جاتا ہے، وہاں پر وعدہ لیا گیا. اور روی عنہ ذلک ان ذلک بدہن ارض بالہند، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ یہ بدہن دہن نامی جگہ ہے، دہن نامی جگہ، اور یہ بھی بعض نسخے میں آتا ہے کہ رہب نامی جگہ ہے، اور یہ جو جگہ ہے ہند کے اندر بھی جگہ ہے. الذی ہبت فیہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آدم علیہ السلام جو ہے وہ جنت سے اترے تھے. وقال یخجہ ابن السلام قال ابن عباس فی ہذہ الآیہ، یحییٰ بن سلام کہتے ہیں کہ ابن عباس نے سعید کے بارے میں یہ کہا، احبط اللہ آدم بالہند، اللہ نے آدم علیہ السلام کو ہند میں اتارا. ثم مسح علی ظہری، پھر ان کی پیٹھ کو جو ہے وہ پہ مسح کیا. فاخرج منہ کل نسمۃ و خالق الی یوم القیامت، پھر اللہ پاک نے ان کی پیٹھ سے ہر اس جان کو نکالا جس کو اللہ قیامت تک کے لیے پیدا، قیامت تک پیدا کرنے والا تھا. ثم قال الست بربکم، قالوا بلا شہدنا،
پھر اس کے بعد اللہ نے کہا کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ انہوں نے کہا کیوں نہیں، اور ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ ہمارے پروردگار ہیں. وقال یحییٰ قال الحسن ثم اعادهم فی صلب آدم علیہ السلام، پھر انہیں صلب آدم میں دوبارہ داخل ڈال دیا گیا. وقال القلبی بین مکہ و طائف، قلبی کہتے ہیں کہ مکہ اور طائف کے درمیان کی جگہ میں جو ان سے وعدہ لیا گیا. وقال السدی فی السماء الدنیا، دنیا کے آسمان میں جو ہے وہ ان سے وعدہ لیا گیا. حین اوبت من الجنت الیہا، جب آدم علیہ السلام کو جنت سے آسمان دنیا کی طرف اتارا گیا، اس وقت جو ہے وہ اللہ نے مسح علی ظہرہ، آدم علیہ السلام کی پشت مبارک پر جو ہے اپنا ہاتھ پھیرا. فخرج من صفحت ظہرہ الیمنا ذریۃ بیضاء مثل اللؤلؤ، اور پھر آپ کی جو ہے وہ پیٹھ کی دائیں حصے سے ایسی اولاد نکالی جو بالکل سفید تھی موتیوں کی طرح. انہیں فقال لهم، ان کو کہا ادخل الجنہ برحمتی، جنت میں میری رحمت سے داخل ہو جاؤ. واخرج من صفحت ظهره اليسرى، اور آپ کی پیٹھ کی بائیں جانب سے ایسی اولاد نکالی سودا جو کالے رنگ کے تھے. وقال لهم ادخل النار ولا ابالی، اور یہ کہا کہ سارے جہنم میں داخل ہو جاؤ اور مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے. وقال ابن جریج نے کہا خرجت كل نفس مخلوقة للجنة بيضاء وكل نفس مخلوقة للنار سوداء، جنت کے لیے پیدا ہونے والے سارے جو تھے وہ سفید پیدا ہوئے، اور جہنم کے لیے میں جانے والے تھے وہ سارے جو ہے وہ کالے پیدا کیے گئے. اور ثانیہ، ایک مسئلہ تو گزر گیا اخذ ربک، دوسرا مسئلہ ان آیات کریمہ کے تحت یہ ہے. ابن عربی کے رحمہ اللہ کہتے ہیں فَإِنْ قِيلَ كَيْفَ يَجُوزُ أَنْ يُعَذِّبَ الْخَلْقَ وَهُمْ لَمْ يُذْنِبُوا، یہ کیسے ممکن ہے اور جائز ہے کہ لوگوں نے گناہ نہیں کیے مخلوق نے، اللہ نے جو ہے وہ عذاب دے. او یعاقبہم علی ما اراد منہم، یا اللہ پاک جو ہے وہ مخلوق کو سزا دے اس چیز پر جس کا اللہ پاک خود ان سے ارادہ کر رہا ہے، خود ان سے اللہ پاک گویا کہ کروا رہا ہے، اللہ خود ارادہ کر رہا ہے یہ کفر کریں، اور پھر وہ کہ گویا کہ تقدیر کی باتیں چھڑیے. وَكَتَبَهُ عَلَيْهِمْ، اور اس بات پر کیسے سزا دے سکتے ہیں کہ جو اللہ نے ان کے لیے لکھ دیے. وَسَاكَهُمْ إِلَيْهِمْ، اور اللہ نے انہی کی طرف انہیں ہنکایا ہے. فَقُلْنَا، تو ہم اس کا جواب یہ دیتے ہیں وَمِنْ أَيْنَ يَمْتَنِعُ ذَلِكَ عَقْلًا أَمْ شَرْعًا، ہم کہتے ہیں کہ یہ کہ جی اللہ پاک وہ مخلوق جس نے بھی گناہ نہیں کیا، جس کو جو ہے وہ جو اللہ کے ارادے ہی سے گناہ بھی کرتے ہیں، اور جن پر اللہ نے جو ہے وہ لکھ دیا کہ وہ جہنمی ہوں گے، ان کو سزا دینا جو ہے وہ ممنوع ہے، یہ جائز نہیں ہے، کیسے یہ ممکن ہو سکتا ہے؟ تو ہم یہ سوال کرتے ہیں کہ یہ کس طرح ممنوع ہے؟ یہ عقلی عقلاً ام شرعاً، ایسا عقلاً ممنوع ہے یا شرعاً ممنوع ہے؟ فإن قیل، اگر یہ کہا جائے لأن الرحیم الحکیم منا لا یجوز ان یفعل ذلک، ہم یہ کہیں کہ جی یقیناً جو ذات رحیم ہو اور حکیم ہو، حکمت والی ہو ہم میں سے، جائز نہیں ہے کہ وہ ایسا کام کرے بغیر کسی زیادتی اور ظلم کے انہیں سزا دے. لأن فوقہ آمراً یأمرہ وناہیاً ینہاہ، اس لیے کہ اس کے اوپر ضرور ایک حکم کرنے والا ہوگا جسے حکم دے گا، اور کوئی منع کرنے والا ہوگا جسے منع کرے گا. اور ربنا تعالی یا لا یسأل عما یفعل وهم یسألون، اور ہمارا پروردگار تو ایسا ہے جو کچھ وہ کرتا ہے اس کے بارے میں پوچھا نہیں جاتا اور اس سے سوال نہیں کیا جاتا، اور ہاں البتہ لوگوں سے سوال کیا جا سکتا ہے. ولا یجوز ان یقاس الخلق بالخالق، اور یہ بھی جائز نہیں ہے کہ خالق کو مخلوق پر قیاس کیا جائے. ولا تحمل افعال العباد علی افعال الہ، اور بندوں کے افعال کو الہ کے اللہ کے معبود کے افعال پر جو ہے وہ لادا جائے، محمول کیا جائے. وبالحقیقت الافعال کلہ للہ عز وجل، اور حقیقت یہ ہے کہ افعال تو سارے اللہ ہی کی طرف سے ہوتے ہیں. والخلق باجمعہم لہ، اور ساری مخلوق بھی اسی کی ہے. صرفہم کیف شاء، جب مخلوق اسی کی، بناوٹ اسی کی، کاریگری اسی کی، تو وہ جس طرح چاہے تصرف کرے، کون ہے روکنے والا. وحکم بینہم بما اراد، اور جو جس کا ارادہ کرے اسی کا وہ فیصلہ کرے. وہذا الذی یجدہ الآدمی، اور یہ وہ بات ہے کہ جسے آدمی پاتا ہے کہ انما تبس علیہ رکہ الجبلہ،
کہ اس پر جو ہے وہ جبلت کی رقت اور باریکی آتی ہے بھی جاتی ہے، وہ شفقت الجنسیہ، اور جس پر جو ہے وہ جنسیت کی شفقت اور محبت بھیجی جاتی ہے، وحب الثناء والمد، اور ثناء و تعریف کی محبت، لما يتوقع في ذلك من الانتفاع، انتفاع اس لیے کہ ان چیزوں کے اندر جو ہے وہ انتفاع کی توقع ہے، والباری تعالی متقدس عن ذلك كله فلا يجوز ان يعتبر به، اور باری تعالی جو ہے وہ ان تمام چیزوں سے بلند برتر ہے، پاک ہے، لہذا جائز نہیں ہے کہ اس کو جو ہے وہ ان انسانوں پر قیاس کیا جائے۔ یعنی مسئلہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کے افعال جو ہیں وہ بندوں کے افعال پر جو ہے وہ ان کو قیاس نہیں کیا جا سکتا، اللہ رب العزت کی ذات کو بندوں کی ذات پہ قیاس نہیں کیا جا سکتا، جب ساری مخلوق اللہ کی ہے تو وہ جس طرح چاہے وہ کر سکتا ہے، انسان انسانوں کے ساتھ جو ہے وہ ایسا معاملہ نہیں کر سکتے کہ بغیر زیادتی کے آپ ان کو جو ہے وہ سزا نہیں دے سکتے، کیونکہ آپ انسان انسان کے بالکل برابر ہوتا ہے، انسان انسان کا خدا نہیں ہے، انسان انسان کا مالک نہیں ہوتا، انسان انسان کو جو ہے وہ پالنے والا نہیں ہوتا، جبکہ مخلوق تو ساری اللہ ہی کی ہے، اللہ اپنی مخلوق کے ساتھ، اپنی کاریگری کے ساتھ جو چاہے کرے۔ ایک انسان اگر ایک زمین کا، ایک مکان کا مالک ہے، اس کی مرضی ہے کہ اسے اس مکان کو جو ہے وہ اور پختہ بنائے، اور اس کی مرضی ہے کہ اس کو گرا کے نیا مکان بنا دے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا اس کو، کیونکہ اس کی ملک میں ہے، انسان سارے اللہ کی ملک میں ہے، مخلوقات ساری اللہ کی ملک میں ہیں، اور اللہ اپنی ملک کے ساتھ جو چاہے کرے، ان کو جو ہے وہ گناہ سے پہلے سزا دے دے، ان پہ جو ہے وہ گناہ لکھ کے پھر سزا دے دے، ان کو جو ہے ان کی تقدیر میں جہنم لکھ کے پھر انہیں جہنم میں ڈال دے، یہ ساری چیزیں اللہ رب العزت کے قبضہ قدرت میں ہیں۔ اور اصل بات یہ ہے کہ اعتراض تو تب ہو، یہ تو بالکل ٹھیک ہے کہ اللہ پاک نے لکھ دیا کہ فلاں فلاں جہنمی ہے اور فلاں فلاں جنتی ہے، یہ اللہ پاک نے پہلے سے طے کر دیا اور پہلے سے لکھ دیا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ جو اللہ نے لکھا ہے ہم وہ کرتے ہیں، بلکہ جو ہم نے کرنا تھا اپنی مرضی سے اللہ نے اپنے علم اصلی کی بنا پر وہ لکھ دیا۔ تو اعتراض تب ہو کہ جو اللہ نے، ہم اللہ کے لکھنے کے تابع ہوں، اللہ نے لکھا تو ہم وہی کر رہے ہیں، ایسا نہیں تھا، اللہ کو معلوم تھا کہ اپنی مرضی سے فلاں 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 گناہ کریں گے اور ان گناہوں کی بدولت جہنم میں جائیں گے، اللہ کو یہ معلوم تھا تو اللہ نے لکھ دیا کہ یہ جہنمی ہے، تو اللہ کو ہمارے اعمال کا پتہ تھا، ہمارے اعمال کو کے جاننے کے بعد اللہ نے لکھا کہ یہ جہنمی ہے، اللہ کو تو ہر چیز کا علم ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ اللہ نے پہلے جہنمی لکھا اور پھر ہم جو ان کاموں کو کرنے والے بنے اور ہمارے مقدر میں وہ کام آئے، اعتراض تب ہو کہ جب ہم وہ کریں جو اللہ نے لکھا ہے، ایسا نہیں جو ہم نے کرنا تھا وہ اللہ نے لکھا ہے، اس صورت کے اوپر جو ہے کہ تقدیر پر اعتراض نہیں ہوتا، لہذا وہ لوگ جن کو جو ہے وہ جن کے مقدر میں جہنم لکھ دی گئی ہے یا جن کے مقدر میں جنت لکھ دی گئی ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ مجبور محض بن چکے ہیں، اللہ رب العزت کو ہر آدمی کا علم تھا کہ فلاں آدمی جو ہے وہ اچھے کام کرے گا اور اچھے کام کرنے کے بعد وہ جنت کا مستحق ہو جائے گا، تو اللہ نے اپنے علم ازلی کی بنا پر پہلے سے لکھ دیا کہ یہ جنتی ہے، اور اللہ کو ہر آدمی کا یہ بھی علم تھا کہ فلاں آدمی جو ہے وہ برے کام کرے گا، کفر پہ مرے گا، جب کفر پہ مرے گا تو یہ جہنمی ہوگا، تو اللہ نے پہلے سے یہ لکھ دیا کہ یہ جہنمی ہے، تو جب اللہ نے اپنے اصلی علم کی بنا پہ لکھ دیا تو اس میں بھی غلطی کا امکان نہیں ہے، لہذا جس کے بارے میں لکھ دیا کہ وہ جنتی ہے وہ جنتی ہی ہوگا، اور جس کے بارے میں لکھ دیا وہ جہنمی ہے وہ جہنمی ہی ہوگا۔ تو اس صورت کے اندر انسان جو ہے وہ مجبور ماض نہیں ہے، ہر انسان کو اختیار ہے وہ اپنے کام کرتا رہے، اور جیسی اللہ اس کو توفیق دے گا تو اس طرح وہ کام کرتا رہے گا۔ الثالثۃ، تو اس آیت کریمہ کے تحت تیسرا مسئلہ یہ ہے، واختلف فی ہذہ الآیات هل هی خاصۃ ام عامہ، اس آیت کریمہ کے تحت جو ہے وہ اختلاف کیا گیا ہے کہ یہ آیت خاص ہے یا عام ہے، فقیل الآیت خاصہ، یہ بھی کہا گیا کہ آیت جو ہے وہ خاص ہے، لأنه تعالی قال من بنی آدم من ظہورہم، اللہ تعالی نے فرمایا من بنی آدم من ظہورہم، بنی آدم کی جو اولاد ہے ان کی پیٹھوں سے ان کی اولاد کی بات ہو رہی ہے، یہ انسانوں کے ساتھ یہ آیت خاص ہے، فخرج من هذا من كان من ولد من ولد آدم للصلبه، تو یہ پھر یہ نہیں بلکہ آدم علیہ السلام کے پوتے وغیرہ مراد ہے، اولاد کی اولاد مراد ہے، آدم علیہ السلام کی جو ذاتی اولاد ہے اور صلبی اولاد ہے وہ مراد نہیں ہے، ہم بعض نے کہا کہ یہ خاص ہے آدم علیہ السلام کی صلبی اولاد کے علاوہ کے ساتھ،
وقال عز وجل او تقولوا انما اشرك اباؤنا من قبل. اللہ کا یہ جو قول ہے یہ بھی جو ہے وہ اسی پر زیادہ کرتا ہے. فخرج منها كل من لم يكن آباء مشركون. اللہ کے اس قول نے ان تمام آباء کو نکال دیا جو مشرق نہیں تھے. تو اس سب کے مجھ سے معلوم ہوا کہ بنی آدم آدم علیہ السلام کے اولاد کی پشتوں سے ان کی اولاد نکالنے سے پہلے پہلے آدم علیہ السلام کی اولاد موجود تھی اور وہ اس سے جدا تھے, جن کے بارے میں کہا گیا کہ تمہارے آباء کے اندر کچھ مشرق ہوں گے کچھ مشرق نہیں ہوں گے. وکیل ایہ مخصوصۃ فی من اخذ علیہ العہد علی السنۃ الانبیاء. اور یہ بھی کہا گیا کہ یہ آیت ان حضرات کے ساتھ خاص ہے, ان لوگوں کے ساتھ جن سے انبیاء کی زبانی وعدہ لیا گیا. وکیل بل ہی عام لجمیع الناس. اور یہ بھی کہا گیا کہ یہ آیت عام ہے اور تمام لوگوں کو شامل ہے. لئن کل احد یعلم انہ کان طفلا فغذی وربی. اس لیے کہ ہر کوئی یہ جانتا ہے کہ جب وہ بچہ تھا تو اسے غذا دی گئی, اس کی تربیت کی گئی. وَأَنَّ لَهُ مُدَبِّرًا وَخَالِقًا. اور وہ یہ بھی جانتا ہے کہ اس کے کاموں کا کوئی انتظام کرنے والا بھی تھا اور اس کا بھی خالق بھی ہے. فَهَذَا مَعْنَى. یہ معنی ہے. وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ. انہیں اپنے اوپر جو ہے وہ گواہی دی. یعنی ہر انسان جانتا ہے کہ میں ویسے ہی تو نہیں پیدا ہو گیا, مجھے بھی پیدا کرنے والا ہے اور میری جو ہے وہ غذائی ضرورتیں پوری کرنے والا کوئی ہے اور میرے انتظامات کرنے والا بھی کوئی ہے اور وہ اللہ کی ذات ہے. وَمَانَ قَالُوا بَلَا اَيْ اِن ذَلِكَ وَاجِبٌ عَلِيهِمْ. اِنَّ ذَلِكَ قَالُوا بَلَا کا مطلب کہ یہ چیز ہم پہ واجب ہے, ہم کیوں نہیں مانیں گے آپ کو اپنا رب, جب اللہ نے کہا أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ, کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں. تو آگے سے جو ہے وہ تمام انسانوں نے یہ جواب دیا بلا کیوں نہیں, مطلب یقیناً آپ ہمارے رب ہیں, آپ کا رب ہونا ہمارے لیے ضروری ہے, ہم آپ کے بغیر تو کچھ نہیں ہے. فَلَمَّا اَعْتَرَفَ الْخَلْقُ لِلَّهِ سُبْحَانَهُ بِأَنَّهُ الرَّبُّ ثم زحلوا عنہ. پھر جب ساری مخلوق نے اللہ رب العزت کے لیے اس بات کا اقرار کر لیا, اعتراف کر لیا کہ وہی رب ہے, پھر انہوں نے اس بات کو بلا دیا. ذکرہم بانبیائہ. پھر اللہ رب العزت نے اپنے انبیاء کے ذریعے کائنات میں بسنے والے ان لوگوں کو دوبارہ یاد دلایا کہ تم نے جو ہے وہ اللہ سے وعدہ کیا تھا جب تمہیں اللہ پاک نے تمہارے باپوں کی پیٹھوں سے نکالا تھا چیونٹوں کی مان, تم سے وعدہ لیا گیا تھا اور تم نے وہاں پر اللہ کو رب مانا تھا, آپ کیوں منکر ہوتے ہو. وَخَتَمَ الذِّكْرَ بِأَفْضَلِ أَصْفِيَائِهِ. اور اس ذکر کو جو ہے اللہ رب العزت نے جو ہے وہ اپنے چنے ہوئے انبیاء میں سے جو سب سے زیادہ افضل نبی ہیں ان کے ذکر کے ساتھ اس بات کو ختم کیا. لِتَكُومَ حُجَّتُهُ عَلَيْهِمْ, تاکہ یہ تمام لوگوں میں حجت ہو جائے. وَفَقَّالَ لَهُ, تو اللہ نے اپنے پیغمبر کو یہ کہا محمد مصطفیٰ سے یہ کو حکم دیا. فَذَكِّرْ, اے محمد آپ نصیحت کیجئے. انما انت مذکر, کیونکہ آپ نصیحت کرنے والے یاد کرانے والے ہیں. لست علیہم بمسیطر, آپ ان کے نگران نہیں ہیں, آپ ان کو بتا دیجئے, ان تک میرے احکامات پہنچا دیجئے. اگر یہ ایمان لے آتے تو ٹھیک ہے, اگر یہ کافر رہتے ہیں تو آپ کی نگرانی نہیں ہے کہ یہ مسلمان ہوں ہی ہوں, آپ کا کام صرف جو ہے وہ نصیحت کرنا ہے. ثم مکنہ من السیطر, پھر اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر کو جو ہے وہ نگرانی کی قدرت بھی دے دی. وطاء السلطنہ, اور اللہ نے اپنے پیغمبر کو مدینہ کی سلطنت بھی دے دی. ومکن لہ دینہ فی الارض, اور اللہ نے اپنے نبی کے لیے اس کے دین کو زمین کے اندر جو ہے وہ طاقت اور قوت بھی بخشی. قال ترتوسی, ترتوشی علامہ ترتوشی کہتے ہیں ان ھذا العہد یلزم البشر, یہ جو وعدہ لیا گیا ملأ الاعلیٰ کے اندر یا جیسا کہ چار اقوال ہیں مقام ہند کے اندر لیا گیا یا جیسے طائف اور مکہ کے درمیان جو بھی جگہ ہے جہاں پر وعدہ لیا گیا, یہ تمام مخلوقات کو اور تمام بشر کو جو ہے وہ یہ لازم ہے. یہ اور بات ہے کہ دنیا میں آنے کے بعد لوگ جو ہے وہ ان باتوں کو بھول گئے ہیں, اور سب سے پہلے تو جو ہے وہ آدم علیہ السلام اس وعدے کو بھولے. جب آدم علیہ السلام بھولے تو ان کی اولاد بھی بھول گئی, جیسے کہ اس سے پہلے ایک روایت کے اندر یہ بات گزری تھی. یہ وعدہ تمام لوگوں کو جو ہے وہ لازم ہے, اگرچہ جو ہے وہ اس کو یاد نہیں کرتے. فی وَإِن كَانُوا لَا يَذْكُرُونَهُ فِي هَذِهِ الْحَيَاةِ, اس زندگی میں یاد نہیں ہے. کما یلزم الطلاق من شہد علیہ بہ وقد نسیا, بالکل ایسے ہی وہ آدمی جو طلاق دے کے بیوی کو بھول جائے اور کچھ لوگ گواہی دے دیں کہ جس نے ہمارے سر میں طلاق دے دی تھی, طلاق اس پہ لازم ہو جاتی ہے خواہ وہ اس کو بھول بھی جائے. اور رابعہ, اس آیت کریمہ کے تحت چوتھا مسئلہ,
وقد استدل بهذه الآيات من قال، اس آیت سے ان لوگوں نے بھی دلیل پکڑی ہے جو یہ کہتے ہیں، انما مات صغیرا دخل الجنہ، کہ جو آدمی بچوں میں مر جاتا ہے وہ جنت میں داخل ہوتا ہے. جو یہ جن حضرات نے اور جن فقہا نے یہ مسئلہ نکالا ہے کہ جو بچہ بچپن میں مر جائے گا وہ جنت میں داخل ہوگا، خواہ وہ مسلمانوں کا یا کافروں کا، وہ دلیل یہ پکڑتے ہیں کہ اقرار ہی فی المیثاق الاول، اللہ رب العزت نے جو ملائے اعلیٰ کے اندر یا حضرت آدم علیہ السلام کی پیٹ سے مخلوق کو نکالنے کے بعد جو وعدہ لیا تھا الستو بربکم کے ساتھ، کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں، اس وقت تمام مخلوقات نے اور ان کی روحوں نے جو ہے اس بات کا اقرار کیا تھا کہ آپ ہمارے رب ہیں اور آپ ہی معبود ہیں، آپ کے سوا کوئی معبود نہیں ہیں، اقرار کر چکے تھے. اب اقرار کرنے کے بعد وہ جب دنیا میں پیدا کیا گیا اور وہ بچہ بچپن ہی کے اندر مر گیا، تو وہ تو اقرار کر کے ایمان لا چکا ہے، ابھی دوبارہ اس نے کفر اختیار نہیں کیا. تو لہٰذا یہ حضرات یہ کہتے ہیں کہ اس یہ آیت اس بات کی دلیل ہے کہ وہ بچہ جو پیدا ہو اور بچپن ہی میں مر جائے وہ جنت میں داخل ہوگا. لے قرار ہی فی المیثاق الاول، پہلے میثاق کے اندر وہ اقرار کر چکا ہے. ومن بلغ العقل لم یغنہ المیثاق الاول، اور جو آدمی عقل کو پہنچ جائے، بالغ ہو جائے، اس کو میثاق اول کافی نہیں ہوگا، اس کو دوبارہ کلمہ پڑھنا پڑے گا اور دوبارہ مسلمان ہونا پڑے گا. وہذا القائل یقول، اور یہ کہنے والا یہ کہتا ہے، اطفال المشرکین فی الجنہ، مشرکین کے بچے یا کافروں کے بچے جو پیدا ہوں گے اور وہ حالت صغر کے اندر مر جاتے ہیں، بچپن میں مر جاتے ہیں، تو وہ جنت ہی میں داخل ہوں گے. وہ صحیح فی الباب، علامہ قرطبی کہتے ہیں کہ اس باب کے اندر یہی صحیح بات ہے. البتہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے یہ کہا ہے کہ جو بچے مسلمانوں کے ہوں گے وہ تو پکی بات ہے کہ وہ جنت میں مر جائیں، اگر بچپن میں وہ جنت میں جائیں گے، لیکن جو بچے کافروں کے ہیں تو ان کے بارے میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے کوئی یقینی بات نہیں کی، اس پہ توقف اختیار کیا ہے کہ اللہ چاہے تو ان کو جنت میں لے جائے اور اللہ چاہے تو ان کو جہنم میں ڈال دے، یہ اللہ کی مرضی ہوگی. اس بارے میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے واضح دلیل نہ ہونے کی بنا پر توقف اختیار کیا ہے. وہذہ المسئلۃ اختلف فیہ لاختلاف الآثار، اور یہ وہ مسئلہ ہے کہ جس میں آثار و حدیث کے اختلاف کی بنا پر بہت زیادہ اختلاف کیا گیا ہے. والصحیح ما ذکرناہ، اور علامہ قرطبی کہتے ہیں صحیح بات وہ ہے کہ جو ہم نے ابھی جو ہے ذکر کیے وہی صحیح بات ہے. وسیات الکلام فی ھذا فی الروم ان شاء اللہ تعالی، اور سورہ روم کے اندر اس مسئلے پر دوبارہ بات آئے گی اگر اللہ نے چاہا تو. وقد اتینا علیہ فی کتاب التذکرہ والحمد للہ، اور کتاب تذکرہ کے اندر ہم نے اس پر جو ہے بڑی بات کی ہے اور اس پر اللہ کا شکر ہے. الخامسہ، اس آیت کریمہ کے تحت جو ہے وہ آٹھواں مسئلہ یہ ہے، اللہ کا قول من ظہورہم، یہ بدل استعمال ہے اللہ کے قول من بنی آدم سے، من بنی آدم، بنی آدم، بنی آدم بچہ وہ پورا، اور ظہور ان کی، تو یہ بدل استعمال ہے. والفاظ الآیت تقتضی ان الاخذ انما کان من بنی آدم، یہ آیت جو ہے اس کے الفاظ اس بات کا تقاضا کرتے ہیں، یہ جو اخذ تھا، یہ اولاد کا جو نکالنا تھا، یہ بنی آدم سے تھا. ولیس لآدم فی الآیۃ ذکر بحسب اللفظ، اس لفظ کے اعتبار سے اس آیت کریمہ کے اندر آدم علیہ السلام کا تذکرہ نہیں ہے کہ آدم علیہ السلام کی پیٹ سے نکالے، بلکہ کہا آدم علیہ السلام کی اولاد کی پیٹ سے نکالے. وجہ النظم علی ھذا، اس نظم اور لفظ الفاظ کی جو وجہ ہے اس پر، اس تفسیر پر جو اوپر ہم نے کی، وہ یہ ہے کہ وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ ظُهُورِ بَنِي آدَمَ ذُرِّيَّتَهُمْ، یا پر جب تیرے پروردگار نے آدم کی اولاد کی پشتوں سے ان کی اولاد کو نکالا لیا. وَإِنَّمَا لَمْ يَذْكُرْ ظَهْرَ آدَم، یہاں پر اللہ نے یہ نہیں کہا کہ آدم کی پیٹ سے، نہیں، بلکہ فرمایا آدم کے اولاد کی پیٹ سے. تو لِأَنَّ الْمَعْلُومَ أَنَّهُمْ كُلُّهُمْ بَنُوهُ، اس لیے کہ یہ بات تو بالکل معلوم تھی کہ یہ سارے کے سارے آدم ہی کے بیٹے ہیں، یعنی بیٹے کا بیٹا بھی بیٹا ہوتا ہے، پوتا بھی دادے کا بیٹا ہوتا ہے، لہٰذا وہ سارے آدم ہی کے بیٹے تھے. وَأَنَّهُمْ أُخْرِجُوا يَوْمَ الْمِيثَاقِ مِنْ ذَارِهِ، میثاق والے دن یہی لوگ حضرت آدم علیہ السلام کی پیٹ سے نکالے گئے، اور پھر آگے جو دوسرے نکالے گئے تو وہ بھی تو آدم علیہ السلام ہی کی اولاد تھے. فَاسْتَغْنَى عَنْ ذِكْرِهِ لِقَوْلِهِ مِنْ بَنِي آدَم، من بنی آدم کہہ کر جو ہے وہ آدم، ظہر آدم کہنے کی ضرورت باقی نہ رہی،
اس سے استغنا حاصل ہو گیا. ذریتہم کرال کوفیون ابن کثیر بالتوحید وفت دیتا ہے. ذریتہم کوفیوں نے اور ابن کثیر نے اس کو واحد کا صیغہ پڑھا ہے اور تا کے ساتھ تا کے فتح کے ساتھ پڑھا ہے. وہی اتاکا الواحد والجم اور لفظ ضروریت جو ہے یہ واحد کے لیے بھی ایک بیٹے کے لیے بھی اور زیادہ کے لیے بھی جو ہے وہ جمع کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. حبلی وقال تعالی حبلی من لدنک ذریتا طیبتا فہذا للواحد. اسحاق علیہ السلام یہ کہا کہ مجھے جو ہے وہ ایک بیٹا دے دیجئے پاک اولاد دے دیجئے. یہ ایک ہی کے لیے لفظ آیا ہے لِأَنَّهُ إِنَّمَا سَأَلَ هِبَةَ وَلَدٍ ایک بیٹے کا ہبہ مانگا تھا انہوں نے. فَبُشِّرَ بِيَحْيَى انہیں جو ہے یحییٰ علیہ السلام کی خوشخبری دی گئی. وَأَجْمَعَ الْقُرَّاءُ عَلَى التَّوْحِيدِ فِي قَوْلِ مِن ذُرِّيَّةِ آدَمَ اور علماء نے اور قراء نے جو ہے وہ من ذُرِّيَّةِ آدَمَ ذُرِّيَّةِ آدَمَ اس آیت کریمہ کے تحت یعنی سورہ مریم کی آیت نمبر 58 کے تحت جو لفظ ذریت آیا ہے اس کو جو ہے وہ واحد پر ہی جو ہے وہ پڑھا ہے واحد کا صیغہ پڑھا ذریات نہیں پڑھا. ولا شيء اكثر من ذريات آدم اور آدم علیہ السلام کی اولاد سے تو کوئی چیز زیادہ نہیں ہے. تو یہ لفظ ذریات اگرچہ واحد آیا ہے تو جمع کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. آدم علیہ السلام کی کروڑوں کی اربوں یعنی قیامت تک آنے والے سارے آدم علیہ السلام ہی کی اولاد ہیں ان کے لیے لفظ واحد لایا گیا تو معلوم ہوا کہ لفظ ذریات ہے یہ واحد اور جمع سے برابر ہیں. وقال وکنا ذریتا من بعدہم یہ بھی واحد لایا گیا فہذا للجمع اور کنا کا لفظ جمع ہے تو ذریتاً بھی جمع کے معنی میں استعمال ہوگا. وکرا الباقون ذریاتہم ابن کثیر اور کوفی نے جو ہے وہ ذریتہم پڑھائے اور باقی حضرات نے ذریاتہم پڑھائے جمع کے ساتھ. لئن ذریتا لما کانت تکاؤل الواحد ذریت کا لفظ جب واحد کے لیے بولا جاتا ہے اتا بلفظ لا یکول الواحد ایسے لفظ کے ساتھ لائے جو واحد کے لیے نہیں آتا اور وہ ذریات فجمع لتخلص الكلمة الى معنى المقصود تاکہ کلمہ جو ہے وہ اپنے اس مقصود معنی کے لیے خالص ہو جائے اور وہ معنی ہے جمع کا. الیہ لا یشرک فی شیء کہ دوسرا اس میں کوئی شریک نہ ہو. لفظ واحد لاتے تو اس سے جو ہے وہ یہ احتمال ہوتا کہ ایک مراد ہے اور یہ بھی احتمال ہوتا کہ جمع مراد ہے. تو بس جمع لے آئے جو اس بات کی واضح دلیل ہوگی کہ یہاں پر سارے مراد ہیں ایک آدھ مراد نہیں ہے. وہو الجمع اور وہ جمع ہے. لأن ظهور بني آدم استخرج منها ذريات كثيرة متناسبة اس لیے کہ آدم علیہ السلام کی اولاد کی پشتوں سے پیٹھوں سے اتنی زیادہ کثیر مقدار کے اندر اور مناسب مقدار کے اندر جو ہے وہ ذریات نکالی گئیں. آکاب بعض آکاب جو گروہ کے بعد گروہ تھے عقب کے بعد عقب تھے خاندانوں کے بعد خاندان تھے. لا يعلم عددهم الا اللہ اللہ کے سوا کو کوئی عدد اور ان کی جو ہے وہ تعداد نہیں جانتا. فجمع لہذا المعنی تو اس لیے جو ہے وہ بجائے ضروریہ کے بعض حضرات نے ضروریات پڑھائے اس کو جمع لائیں. السادس تو قوله تعالی بلا چھٹا مسئلہ اس آیت کریمہ کے تحت لفظ بلا کی تفسیر ہے. تقدم القول فیہا فی البقر عند قولی بلا من کسب سیئا مستوفا فتأملہ ہناک. علامہ قرطبی کہتے ہیں لفظ بلا کے اندر جو تفسیر ہے اور جو بات ہے وہ سورہ بقرہ میں آیت نمبر 81 کے تحت بلا من کسب سیئتن میں گزر چکی ہے مستوفن بالکل تفسیر سے گزری ہے پوری گزری ہے. آپ وہیں پر اس کو جو وہ دیکھ لیجئے. ان یقولو او یقولو قرب امر بالیائی فیہما ان یقولو اور او یقولو کے اندر ابو امر نے یا کے ساتھ پڑھائے اور ردہما علی لفظ الغیبہ المتکرر قبلہ اس کو جو ہے ان دونوں کو جو ہے وہ غیبت کے لفظ پر جو ہے وہ جو کہ اس سے پہلے بار بار گزرا ہے اس پر جو ہے وہ انہوں نے لٹایا ہے. اور وہ اللہ کا قول ہے من بنی آدم من ظہورہم ذریاتہم واشدہم علی انفسہم ہم کی ساری ضمیریں جو ہیں وہ غائب کی ہیں اور اسی وجہ سے یقولو اس کو بھی غائب لائے. قالو بلا وقولو من بنی آدم اور اللہ قول کالو بلا کالو یہ بھی غائب کا صیغہ ہے ایضا لفظ غیبہ وکذا کن وکن ذریاتم من بعدہم یہ بھی غائب ہے ولعلہم ہم ضمیر بھی
فحمل ولا ما قبله من بعد من لفظ الغیبت، ما قبل میں غیب کے الفاظ تھے، اس کے بعد آنے والے کو بھی جو ہے وہ یقول یقول جو ہے وہ غیب کا صیغہ ہی بنایا. وکر الباقون بالطائفیہما، اور باقی جو حضرات ہیں ابو عمر کے علاوہ ان حضرات نے ان دونوں کے اندر جو ہے وہ تا پڑھائے، او تقولو این تک ان تقولو تا کے ساتھ پڑھائے. ردوہ علی لفظ الخطاب المتقدم فی قولہ الست بربکم، ان حضرات نے اس کو لٹایا ہے اس لفظ خطاب پر جو اللہ کے قول الست بربکم کے اندر پہلے گزر چکا ہے، الست بربکم خطاب ہے. قالو بلا یکون شہدنا، اور شہدنا یہ بھی متکلم کا صیغہ ہے، من قول الملائکہ لما قالو، جن نے کہا کہ بلا کیوں نہیں، قالت الملائکہ شہدنا ان تقولو، جو تم کہ ہو گے ہم اس پہ جو ہے وہ گواہ ہیں، او تقولو لاللہ تقولو، تاکہ تم یہ بات نہ کر سکو. تو خطاب ہے. وکیل مانا ذالک انہم لما قالو بلا، اور کہا گیا کہ اس کا معنی یہ ہے کہ جب انہوں نے قالو انہوں نے کہا بلا، فاقروا له بالربوبیہ، تو انہوں نے اللہ رب العزت کی ربوبیت کا رب ہونے کا جو ہے وہ اقرار کر لیا. قال تعالی للملائکہ اشہدوا، اللہ نے پوچھا کہ تم گواہ رہو، قالوا شہدنا باقرارکم لئلا تقولوا، تو پھر فرشتوں نے کہا کہ ہم تمہارے اقرار پر گواہ ہیں تاکہ تم یہ نہ کہہ سکو، او تقولوا یا کہ تم یہ کہو، وہذا قول مجاہد والضحاک والسدی. وقال ابن عباس وابی بن کعب قالوا شہدنا، ومن قول بنی آدم، ابن عباس ابی بن کعب کہتے ہیں کہ شہدنا فرشتوں کا قول نہیں ہے، یہ قول بنی آدم کا ہے، اور معنی یہ کہ شہدنا انکا ربنا و الہنا، اے اللہ ہم اس بات کے گواہ ہیں کہ تو ہمارا پروردگار ہمارا معبود ہے. وہ ابن عباس کہتے ہیں اشہد بعضهم علی بعض، اللہ نے ایک ان کو ایک دوسرے پر گواہ بنا دیا. فلمان علی هذا قالوا بل شہد بعضنا علی بعض، پھر معنی بنے گا بلا کیوں نہیں، ہم سے بعض نے بعض پر گواہی بھی دے دی ہے. فان کان ذلک من قول الملائکہ، لیکن اگر پہلے قول کی طرح یہ اگر ملائکہ ہی کا قول ہو، فیوقف علی بلا، تو پھر جو بلا پر وقف کیا جائے گا. ولا یحسن الوقف علیہ اذا کان من قول بنی آدم، لیکن اگر یہ بنی آدم کا قول شمار کیا جائے تو پھر وقف مناسب نہیں ہے. لان ان متعلق بما قیل، اس لیے کہ ان جو ہے یہ بلا سے ما قبل، بلا سے ما قبل جو اللہ کا قول واشد ہوں علی انفسہم کے ساتھ متعلق ہے. لئلا یقول وقت روا مجاہد، وقد روى مجاهد عن ابن عمرو ان النبي صلى الله عليه وسلم قال واخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذرياتهم كما يؤخذ بالمشط من الراس، فقال لهم الست بربكم قالوا بلى قالت الملائكه. اس روایت کے اندر پچھلی یہ گزر چکی ہے الفاظ، اور قالت الملائكه شهدنا ان تقولوا، اي شهدنا عليكم بالاقرار بالربوبيه، کہ ہم نے جو ان کے اقرار بالربوبیت پر ان کے گواہی دی، لئلا تقولوا تاکہ تم یہ نہ کہہ سکو کہ ہمارے پاس تو کوئی آیا نہیں تھا. فہذا دل الطاء، تو یہ تا پر دلالت کرتا ہے کہ تقول ہونا چاہیے، کالا مکی وہ اختیار لسخت معنی ہو، معنی کو صحیح کرنے کے لیے یہ زیادہ پسندیدہ ہے. لے والے ان الجماعت علی، اور ایک جماعت بھی اسی بات پر ہے کہ تقولو ہے. وکیل ان قوله شہدنا من قوله تعالی والملائکہ، یہ اللہ اور ملائکہ کے قول میں سے ہے. والمعنی فشہدنا علی اقرارکم، ہم جو ہیں وہ سارے اللہ اور فرشتے جو ہیں تمہارے اقرار پر گواہ ہیں. اور اس کو ابو مالک نے کہا ہے وہ روی عن السدی ایضا وکنا ذریتا من بعدہم ای اقتدینا بہم، ہم ان کے بعد کی ذریت ہے یعنی ان کے بعد پیدا ہونے والے تھے یعنی ہم نے ان کی اقتداء کی. افتہلکنا بما فعل المبطلون بمعنی لست تفعل هذا، یعنی استفہام انکاری کا آپ ایسا نہیں کریں گے. ولا عذر للمقلد فی التوحید، مقلد کے لیے توحید میں کوئی عذر نہیں ہے. اگر آپ کسی کی توحید تقلید میں اگر شرک کرتے ہیں تو یہ آپ کے عذر نہیں ہے، آپ نے توحید کو چھوڑا ہے. قولو تعالی واتلو علیہم نبأ الذی آتیناہ آیاتنا فانسلہ منہ فاتبہ الشیطان فکان من الغاوین، مانا
وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا، اور ان پہ تلاوت کیجئے اس کی خبر جیسے ہم نے اپنی آیتیں دی. ذکر اہل الکتاب قصة عرفوها في التوراة، اہل کتاب نے قصہ ذکر کیا ہے جسے انہوں نے جو ہے وہ کتاب میں تورات میں جو انہوں نے پڑھا ہے. مختلف فی تعین الذی اوتی علی آیات، جس کو یہ آیات دی گئیں اور فلسلخ منہا، اور ان سے جو نکل گیا اور اس کو جو ہے وہ شیطان اس کے پیچھے لگ گیا، پھر وہ غاوین میں سے ہو گیا. تو اس آدمی کی تعین کے اندر جو ہے وہ اختلاف ہے. ابن مسعود اور ابن عباس کہتے ہیں وہ بلعام بن باورا، یہ بلعام بن باورا تھا. وہ یقال باہر، اسے باہر بھی کہا جاتا تھا. من بنی اسرائیل، بنی اسرائیل میں سے تھا، موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تھا. وکان بخیس اذا نظر رأى العرش، اس حیثیت میں تھا کہ جب یہ دیکھتا تو اس کی نظر عرش پہ پڑتی تھی. والمعنی بقوله واتلو علیہم نبأ الذی آتیناہ آیاتنا، اسی کا یہی معنی ہے. ولم یقل آیا، آیا نہیں کہا، آیات کہا. وکان فی مجلسی 12,000 مخبر للمتعلمین الذین یکتبون عنہ، اور اس کی مجلس کے اندر جو ہے وہ 12,000 جو ہے وہ سیاہی کی دواتیں تھی، جن سے جو ہے اس کے متعلمین جو تھے شاگرد لکھتے تھے اس کی باتیں، علم اس کا. ثم سوال بقیس انہو کان اول من صنف کتابا، پھر یہ حیثیت میں ہو گیا کہ یہ پہلا وہ آدمی تھا جس نے کتاب لکھی. وان لیس للعالم الثانی، کتاب لکھی کہ ان لیس للعالم صنف کتابا، اور کتاب میں یہ لکھا کہ عالم کو بنانے والا کوئی نہیں. ان لیس للعالم للعالم الثانی، گویا کہ منکر خدا ہو گیا کہ دنیا کو بنانے والا کوئی نہیں. قال مالک بن دینار بعث بلعام بن بابورہ الی ملک مدین، بلعام بن بابورہ کو ملک مدین، مدین کے بادشاہ کے پاس بھیجا گیا کہ وہ اس کو دعوت ایمان کی. فاعطاہ واکثاہ فاتبع دینہ، اس نے اسے بڑا عطیہ دیا اور اسے اپنے لیے خالص کر لیا اور اس کے دین کی اتباع کر لی. اور موسیٰ علیہ السلام کا دین چھوڑ دیا بادشاہ کے عطیہ کی وجہ سے. اس میں یہ آیات نازل ہوئیں. وروى المعتمر بن سلیمان عن ابیہ قال کان بالہام قد اوتی النبوہ، یہ کہتے ہیں کہ اسے نبوت دی گئی تھی. وکان مجاب الدعوہ، اس کی دعا قبول کی جاتی تھی. فلما اقبل موسیٰ فی بنی اسرائیل یرید قتال الجبارین، جب موسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیل کی طرف متوجہ ہوئے اور یہ چاہتے تھے کہ جبارین سے قتال کریں. سأل الجبارون بلعام بن بابورہ ان یدعو علی موسیٰ، تو جبارون نے بلعام بن بابورہ سے یہ درخواست کی کہ وہ ان کے لیے جو ہے وہ موسیٰ کے خلاف بد دعا کریں. تو فقام لیدہ، تو یہ دعا کرنے کھڑا ہوا. فتحول لسانه بالدعاء على اصحابه، اس کی زبان جو ہے یہ اس کے اپنے ساتھی پر جو ہے وہ پلٹ گئی بد دعا میں. فقیل له فی ذلک، سے اس کے بارے میں کہا گیا تو فقال لا اقدر على اکثر مما تسمعون، جو تم نے سنا ہے اس میں زیادہ پہ قادر نہیں ہوں. وندلا لسان ولا صدری، اس کی زبان جو ہے وہ سینے پہ لٹکنے لگی. فقال ذهبت مني الان الدنيا والاخره، اس نے کہا کہ آج مجھ سے دنیا اور آخرت دونوں چلی گئی ہیں. فلم یبک الا المکر والخدیعہ، تو دھوکہ اور تدبیر اور سازش اور ہیلے کے بغیر کچھ نہیں رہا. وسامکر لکم، اب میں تمہارے لیے مکر کروں گا، تدبیر کروں گا. فانی ارا ان تخرجوا الیہم ففتیاتکم، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تم ان کے لیے اپنی لڑکیوں کو نکالو. فإن اللہ یبغض الزنا، اللہ پاک جو زنا کو پسند نہیں کرتا. فإن وقعوا فیہ، اگر اس میں پڑ گئے تو وہ ہلاک ہو جائیں گے. ففعلوا، تو انہوں نے ایسا ہی کیا. فوقع بنو اسرائیل فی الزنا، بنی اسرائیل جو ہے وہ زنا میں پڑ گئے. فارسل اللہ علیہم الطاعون، اللہ نے طاعون بھیج دیا، اور اس طاعون کے اندر مفامات منہم 70,000، اس میں جو ہے وہ 1,000 مر گئے. وقد ذکر هذا الخبر بکمال الصلب وغیرہ، اور اس بات کو جو ہے وہ علامہ سالبی
اور ان کے علاوہ دوسرے حضرات نے جو ہے وہ بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے۔ بہرحال بلعام بن باورہ کے اندر ایک بات تو یہ ہے کہ یہ بنی اسرائیل کا ایک نیک آدمی تھا، دوسری بات یہاں پر یہ ذکر کہ یہ نبی تھا، میں پھر نبوت ان سے اخذ لی کر لی گئی۔ بہرحال دوسری بات سمجھ سے بالا تر ہے، اور یہ بات جو ہے وہ علامہ ثانوی نے بیان کی جبھی تک جہاں تک قصہ بیان ہوا۔ اس سے آگے کی تفصیلی بات ہے جو انشاءاللہ اگلے سبق کے اندر جو ہے اس کو تفصیل سے بیان کریں گے۔